Ya Rasul Allah, وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْهُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدْ النِّسَاءُ سبحان اللہ خُلِقْتَ مُبَرَّمْ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء سبحان الله سبحان الله سبحان الله اب اس کا ترجمہ سبحان اللہ اگر قبول استاد زہیز و شرف میں نے کوشش کی ہے سبحان اللہ کہ آنکھ کیسے دیکھ لیتی آپ سا حسن و جمال اللہ اللہ آنکھ کیسے دیکھ لیتی آپ سا حسن و جمال شکمِ مادر ہی میں نہ آیا کوئی بھی ایسا لال شکمِ مادر ہی میں نہ آیا کوئی بھی ایسا لال پاک ہے ہر عیب سے بے شک آئے ہائے لاریب ہے وہ بے مثال جیسے چاہے آ گئے دنیا میں وہ ماہ کمال آئے ہائے سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے جو میں لقبی ہوں وہ پڑھائے ہائے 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 سبحان اللہ جو میں لقبی ہوں وہ پڑھائے نہیں جاتے ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی میں سبحان اللہ او بو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جائے ہائے ہائے